अस्सलाम वालेकुम, मैं जवाद हसन जोई आपकी खिदमत में हाजिर। आज हमारा टॉपिक प्री इमरजेंस वीडिसाइड यानी मकई की बिजाई के 24 घंटे के अंदर होने वाला स्प्रे। बहारिया मकई में उगाव का प्रोसेस डिलेड होता है, यानी कि उगाव का वक्फा जो है वो ज़्यादा होता है। आप जनवरी में या फरवरी में जब भी मकई की बिजाई करते हैं तो 12 से 21 दिन का वक्फा ज़रूर आता है बिजाई से उगाव का। मकई की बिजाई करने के बाद 24 घंटे वाला स्प्रे या प्री इमरजेंस वीडिसाइड स्प्रे लाजमी करना चाहिए। कुछ लोगों की ये राय है कि जी बिजाई कर दी जाए, जब जड़ी बूटी और मकई दोनों पैदा हो जाएंगे तो फिर हम ऊपर एक स्प्रे कर देंगे गैंगवी, इससे हमारे अखराजात कम हो जाएंगे। इस वीडियो में आपको तफसील से बताऊंगा कि हम कौन कौन से कम्बिनेशन इस स्प्रे में इस्तेमाल कर सकते हैं और मुख्तलिफ़ कम्बिनेशन के मुख्तलिफ़ अखराजात होंगे। लेकिन कोई भी ऐसा स्प्रे नहीं है जिसके अखराजात फ़ी एकड़ 12 से 1300 रुपये से ज़्यादा हों। अब हम 1200-1300 रुपये के अखराजात बचाने के चक्कर में अपनी फसल को रिस्क पर डाल देते हैं। कैसे रिस्क पर डालते हैं? मकई का उगाव हो जाएगा, जड़ी बूटी का उगाव हो जाएगा तो हम इसके ऊपर पोस्ट इमरजेंस वीडिसाइड यानी कि जड़ी बूटी पैदा होने के बाद वाली जो वीडिसाइड्स हैं उनका स्प्रे कर देंगे। अगर हम प्री इमरजेंस वीडिसाइड यानी 24 घंटे वाला स्प्रे नहीं करेंगे तो ये तो तय है कि मकई के उगाव से पहले जड़ी बूटी उगाव करेगी। जड़ी बूटी ज़मीन की अपनी सगी औलाद है। हम फसल के लिए जो बिजाई करते हैं, बीज लगाते हैं, वो ज़मीन की सगी औलाद नहीं होती। लेकिन जड़ी बूटी क्योंकि ज़मीन की सगी औलाद है तो ज़मीन सबसे ज़्यादा सपोर्ट जड़ी बूटी को करती है। जड़ी बूटी के बीज का उगाव हमारे लगाए गए बीज के उगाव से पहले होता है। ज़मीन में जड़ी बूटी की जड़ का फैलाव 100% ज़्यादा होता है हमारे लगाए गए सीड से पैदा हुए पौधे से। उसकी जड़ बहुत तेज़ी से फैलती है। ज़मीन अपने न्यूट्रेंट्स या ग़िज़ाई अज्जा जड़ी बूटी की जड़ को ज़्यादा फरावानी से मुहैया करती है बनिस्बत हमारे पौधे की जड़ से। अगर जड़ी बूटी का उगाव ज़्यादा हो जाए, मकई की फसल में ये जड़ी बूटी हमारी 35 से 60% तक पैदावार कम कर सकती है। मेरे कुछ दोस्तों की राय है कि जी मेरी वीडियो ज़रा लंबी होती है, क्योंकि मैं एक किसान हूँ। मैं आपके साथ अपने तजर्बात शेयर करता हूँ, उन तजर्बात के नताइज शेयर करता हूँ। मैं अमूमन किताबी बातें कम करता हूँ, तजर्बे की बातें ज़्यादा करता हूँ। थ्योरी में शायद 2 जुमलों में जो चीज़ लिखी जाए, तजर्बे की बुनियाद पर वही बात 2 जुमलों में करना मेरे लिए तो मुश्किल है। मुमकिन है कुछ समझदार काबिल लोग 2 जुमलों में ऐसी बातें कर लेते होंगे, लेकिन मेरे लिए मुश्किल है। 24 घंटे वाले स्प्रे के लिए जो सबसे अहम बात है वो ये है कि इसका नाम 24 घंटे वाला स्प्रे है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमने घड़ी पे देखकर 24 घंटे बाद स्प्रे करना। बुनियादी तौर पे जब हम बिजाई का पानी लगाते हैं खेलों में, जैसे ही पानी खुश्क हो, 99% पानी ख़त्म हो जाए खेलों से, तो ये स्प्रे कर देना चाहिए। अगर हमारी खेलों में वाटर चैनल्स में किसी जगह भी पानी खड़ा होगा तो ये जो प्री इमरजेंस वीडिसाइड है इसके रिजल्ट्स 0 हो जाएंगे। तो ये बात तो मद्देनज़र रहे कि ये लफ्ज़ 24 घंटे सिर्फ समझाने के लिए है, असल में इसका कनेक्शन हमारे वाटर चैनल के पानी के साथ है। अब मैं आपको मुख्तलिफ जहरों के कम्बिनेशंस बताऊंगा। 2 तरह के कम्बिनेशन बताऊंगा। एक कंपनी मेड कम्बिनेशन है जो मार्केट में मौजूद हैं, आप आसानी से ले सकते हैं। कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो बने बनाए कम्बिनेशंस हैं, और कुछ ऐसे कम्बिनेशन बताऊंगा जिनके लिए 2 अलग प्रोडक्ट्स लेने पड़ेंगे। उनसे बेहतरीन नताइज भी हासिल होंगे और उनके अखराजात भी कम हैं। सबसे पहले मकई के लिए स्पेशलिस्ट जो वीडिसाइड है, सिजेंटा का प्रम एक्स्ट्रा गोल्ड। सिजेंटा का प्रम एक्स्ट्रा गोल्ड 700 से 800 ml फ़ी एकड़, ये एक अकेला आप करेंगे तो। दूसरी सूरत प्रम एक्स्ट्रा गोल्ड, उसकी मिकदार आप 500 ml रखें और साथ 250 ml डिवाल गोल्ड, इन दोनों को मिलाकर फ़ी एकड़ स्प्रे कर दें। तीसरा कम्बिनेशन किसी कंपनी का एट्राजिन लें,
500 ml ایٹرازین اور 250 ml سے 280 ml تک ڈیوال گولڈ، اس کو ملا کر فی ایکڑ سپرے کر دیں۔ چوتھا کینزو کمپنی کا کلک ہے 750 ml فی ایکڑ، یہ بھی سپرے کر سکتے ہیں۔ پانچواں وولٹرل ہے، یہ اے جی فارما کا ہے، یہ بھی میرے خیال میں 750 ml یا 800 ml کی پیکنگ آتی ہے، یہ بھی فی ایکڑ سپرے کر سکتے ہیں، اس کے ریزلٹ بھی ٹھیک ہیں۔ ایف ایم سی کا کنیکٹ آتا ہے جس میں ایٹرازین اور میزوٹرائن کا کمبینیشن ہے، یہ 400 سے 450 ml فی ایکڑ آپ کر سکتے ہیں۔ سٹامپ ایف ایم سی کا ہے اور ڈیوال گولڈ، یہ کمبینیشن بھی کر سکتے ہیں 600 ml، 500 سے 600 ml سٹامپ اور 250 سے 300 ml ڈیوال گولڈ، یہ کمبینیشن بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اکیلا ڈیوال گولڈ ایسمیٹاکلور، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں میرا رقبوں میں 400 اور ریتلے رقبوں میں 450 ml فی ایکڑ۔ یہ میں نے آپ کو 7-8 پروڈکٹس یا کمبینیشن بتائے ہیں، یہ اکنامیکل بھی ہیں۔ ان میں سے کچھ جو کمپنی پروڈکٹس ہیں ان کے ریٹس زیادہ ہیں، جیسے ٹک ہے، وولٹرال ہے، سٹامپ ہے، ڈیوال گولڈ ہے، یہ کمپنی کے پروڈکٹ ہیں، کچھ ریٹس ان کے زیادہ ہیں۔ جو میں نے آپ کو کمبینیشن بتائے ہیں، ان کمبینیشن کے بہت اچھے نتائج آتے ہیں، ان کے ریزلٹس بہت اچھے ہیں۔ یہ 35 سے 36 دن تک اچھے ریزلٹس دیتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم جب پری ایمرجنسی یا 24 گھنٹے والی سپرے کر دیتے ہیں تو پھر ہماری مکئی میں جڑی بوٹی کا اگاؤ نہیں ہوگا۔ بہاریہ مکئی کیونکہ اگاؤ میں بہت زیادہ وقت لیتی ہے، پھر موسم ٹھنڈا ہونے کی وجہ سے اس کی شروع کی بڑھوتری ہے وہ ذرا سلو ہوتی ہے، اس وجہ سے زمین تک دھوپ کی رسائی ہوتی ہے، تو جب پری ایمرجنس ویڈیسائیڈ کے اثرات کمزور ہوتے ہیں، خاص طور پہ 5 ہفتے بعد، تو جڑی بوٹی کا اگاؤ ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہم نے سپرے کیا اس کے ریزلٹس نہیں آئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سپرے نے اپنے نتائج دے دیے، وہ ایک خاص مدت کے لیے جڑی بوٹی کا اگاؤ روکتی ہے، اس کے بعد جڑی بوٹی نے اگاؤ کرنا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ اس پر تفصیلی ویڈیو اپلوڈ کروں گا کہ جب جڑی بوٹی پیدا ہو جائے گی تو ہم نے کیا سپرے کرنا ہے اور کس طرح سپرے کرنا ہے۔ پانی کی مقدار ان زہروں کے لیے، اس کا تعین آپ کی لیبر کرے گی۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پانی کی مقدار کا تعین ہم خود کر لیں گے، ایسا نہیں ہے۔ جس لیبر نے سپرے کرنی ہے بنیادی طور پہ اس نے پانی کی مقدار کا تعین کرنا ہے۔ سنگل کھیل میں کیونکہ واٹر چینلز کی تعداد زیادہ ہوتی ہے ڈبل کھیل کی نسبت، تو اس میں تھوڑا سا پانی زیادہ لگتا ہے، اس میں آپ تھوڑا سا زہروں کا مقدار جو میں نے آپ کو بتائی ہے اس میں اضافہ کر لیں۔ اسکرین پر آپ کو مختلف زہروں کے کمبینیشن اور ان کی مقدار لکھی نظر آ رہی ہے، ان کو دیکھ لیں، انہی مقدار پر ان کو استعمال کریں۔ بنیادی طور پہ بہاریہ میں سب سے زیادہ ہمیں جو مسائل ہوتے ہیں جڑی بوٹی کے حوالے سے، وہ نوکدار یا گھاس نما جڑی بوٹیوں کا اگاؤ زیادہ ہوتا ہے، جیسے تلہ ہے جسے کبل گھاس کہتے ہیں، ڈیلا اور مرکی، یہ کافی ایک تکلیف دہ جڑی بوٹی ہے جس پہ سب سے اچھا کنٹرول تو ایسمیٹاکلور یعنی ڈیوال گولڈ کا آتا ہے اور ایٹرازین کا۔ پہلے 2 کمبینیشن جو آپ کو میں نے بتائے تھے، پریم ایکسٹرا گولڈ اور ڈیوال گولڈ ہے، تو ان کا کمبینیشن آپ کریں۔ اس کا سب سے اچھا کنٹرول ہے مرکی پر۔ دوسرا، آپ کسی کمپنی کا ایٹرازین لے لیں اور ڈیوال گولڈ، ان کا کمبینیشن کریں، یہ بھی تقریباً ویسا ہی کنٹرول دیتی ہے جیسے پریم ایکسٹرا گولڈ اور ڈیوال گولڈ دیتا ہے۔ باقی آپ کے سامنے ایک پوری لسٹ ہے کمبینیشنز کی اور پروڈکٹس کی جو میں نے آپ کو بتائی۔ نیو کیمسٹری میں کوئی چیز انٹروڈیوس ہوئی ہے، متعارف ہوئی ہے مارکیٹ میں، اس کا ٹرائل لگائیں۔ جن لوگوں کے زمینوں میں صرف ڈیلا یا مرکی کا مسئلہ ہے، وہ اکیلا ڈیوال گولڈ بھی سپرے کر سکتے ہیں۔ میرا زمین میں 400 سے 450 ml اور ہلکے میرا یا ہلکے ریتلے رقبوں میں 450 سے 500 ml فی ایکڑ۔ سخت یا پکے وٹ کے رقبوں کے لیے ڈیوال گولڈ کی مقدار تھوڑی سی کم کر دیں، اور اس کے ساتھ جو کمبینیشن بتایا ہے، ڈیوال گولڈ کا مطلب ایسمیٹاکلور ہے، صرف ڈیوال گولڈ نہیں ہے، ایسمیٹاکلور ہے، گو سیجنٹا کا ڈیوال گولڈ سب سے اچھا ایسمیٹاکلور ہے۔ تو پکے وٹ کے رقبوں میں جتنے بھی کمبینیشن بتائے ہیں،
جن میں ایسمیٹاکلور یا ڈیوال گولڈ کا نام میں نے لیا ہے، ان پکے وٹ کے رقبوں میں اس کی مقدار آپ 15 سے 20% کم کر لیں، ریتلے رقبوں میں 15 سے 20% زیادہ کر لیں۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو آپ کی اسکرین پر اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔